बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ये तो तय है कि जी जब इन्होंने बाज नहीं आना तो हमने भी बात करने से बाज नहीं आना। जब पाकिस्तान का वज़ीर आज़म खुद एतराफ़ करे अपनी बदतरीन कारकर्दगी का, तो इससे बड़ा सबूत क्या होगा। और उस प्लेटफॉर्म पर आ रहे जो तमाम अपोजिशन ये बात कह रही है, जब पाकिस्तान की आवाम ये बात कर रही है, वज़ीर आज़म खुद कह रहा है हाँ मैं ही हूँ इन तमाम हालात का जिम्मेदार। ऊपर से मरियम नवाज साहबा ने मजीद कसर निकाल दी अपने चाचू के ऊपर। उसकी तफसील है। इमरान खान साहब कल 27 जून को रिहा होने जा रहे हैं, और कोई और नहीं, अहम तरीन हुकूमती वजीर इस बात की तस्दीक करा है, लेकिन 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 के साथ। और आज पीटीआई लाहौर में पावर शो करने जा रही है। लाहौर में पाकिस्तान तहरीक के साथ पावर शो करने जा रही है, और इमरान खान साहब की हिदायत पर एक 3 रुकनी टीम तश्कील दी गई है जो आज ये पावर शो कर रही है। इसके अलावा दीगर कुछ चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले बजट वाले मामले पे आते हैं ना, तो इस पर खुद ही ये एतराफ़ जुर्म कर रहे हैं, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि खुद माना है, और वो कहते हैं कि ये हकीकत है कि हमने ये बजट आईएमएफ के साथ मिलकर बनाया है। हमें बजट आईएमएफ के साथ मिलकर बनाना पड़ा है, और यही हालात का तकाजा था। मतलब जो अवाम कह रहे थे, जो अपोजिशन जो बात कर रहे थे, उसका ये एतराफ़ अब खुद कर रहे हैं कि हाँ बजट बहुत सख्त है, महंगाई बहुत है, टैक्स की भरमार है, अवाम दुश्मन बजट है। ये तो सब चल रहा था, खुद हम चीज़ें देख रहे हैं, लेकिन अब एतराफ़ हुकूमत की तरफ से आ रही है। ऐसे में मरियम नवाज साहबा का एक पुराना ट्वीट है, जी हाँ, वो ट्वीट उनका था इमरान खान साहब की हुकूमत के खिलाफ, जब वो आईएमएफ के प्लान के पास गए थे। तो उन्होंने इमरान खान की इस हुकूमत के बारे में ये कहा था कि हम आईएमएफ के पास जाएंगे नहीं, आईएमएफ हमारे पास आएगा और हम मुल्क उनके हवाले कर देंगे। तो ये बात उन्होंने इमरान खान साहब की हुकूमत के बारे में कही थी, लेकिन ये ट्वीट अब इधर कोड हो रहा है चाचू के बारे में, उनके चाचू के बारे में। तो तूफान तो है सर, बिजली के जितने बिल इस बारी आ गए ना, कसम खिला दे कि लोग परेशान हैं, बहुत मुस्तरफ है, बहुत कर्म है, गालियां दे रहे हैं। और दूध पर टैक्स लग गया। देखें, दूध पर जिस मुल्क में टैक्स लग जाए क्या बात रह जाती है। कम से कम इतना तो याद है कि बुनियादी इंसानी ग़ज़ाई ज़रूरियात में से ये शामिल है। लेकिन दूध पर टैक्स लगाया, तनख्वाह तबके का टैक्स भी कम नहीं होगा। ये बात कोई और नहीं, इनके वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब साहब ने खुद बात की है, और ख़ुद कहा है कि ये नहीं होने जा रहा। और बिलावल भुट्टो साहब ने ज़रूर तनकीद की है, लेकिन उनकी तनकीद क्या माने रखती है, क्योंकि परसों 27 कल 29 तारीख को ये बजट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोट से ही मंजूर होगा। ये पीपल्स पार्टी खुद ही करेगी। वज़ीर ख़जाना कह रहा है कि हमने दूध पे नहीं टैक्स ख़त्म करना, हमने तनख्वाहदार तबके से टैक्स नहीं ख़त्म करना। बिलावल साहब ने तनकीद की, वो एक तकरीर उन्होंने कर ली थी, क्योंकि वो तकरीर नहीं करेंगे तो बुरी बात हो जाएगी ना। बड़े दिनों से बजट सेशन के अंदर वो मौजूद नहीं थे, उससे पहले बड़े अरसे से वो गायब थे, और फिर एक तकरीर उन्होंने बजट के ऊपर करनी थी, वो बड़ी ड्यू थी, और वो हवारी सारे साथ थे, बड़े ज़बरदस्त तरीके से तालियां भी बजा रहे थे। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा है, और बिलावल साहब दूध की पैसों की कमी पर बात नहीं करेंगे, जाति पे बात नहीं करेंगे, क्योंकि उनके दूध पीने की उम्र ख़त्म हो चुकी है। और बिल्ली उधर थैले से ज़रूर बाहर आ रही है, नीयतें भी आ रही हैं। एक तरफ राना सनाउल्लाह साहब इंटरव्यू में कह रहे हैं कि मुमकिन है कल 27 जून इमरान खान साहब जेल से रिहा हो जाए, क्योंकि उनको भी बड़े अच्छे से पता है कि एक वाहिद केस रह गया इद्दत का निकाह का, जो है ही नहीं, 2 टके का केस नहीं है, और कल उसका फैसला हो जाना है 27 जून को। और सज़ा मौतली पे फिर वो जो मेन एप्लीकेशन है, जो मेन दरख्वास्त है, केस ही बेढंगा है, इसको ख़त्म होना चाहिए, उसके ऊपर तो है, लेकिन कल ये सज़ा मअतल हो सकती है, जिसका कभी इम्कान है। कभी इम्कान क्या है, 99.9% है। अब 1.1% मैंने आपको पता उनके लिए रखा है जिनको ख़तरा हो सकता है, जिनको डर हो सकता है, जिनसे डर हो सकता है, ये वो 0.1% का मैंने मार्जिन रखा है। तो राना साहब कहते हैं मुमकिन है, ये है, और क्योंकि उन्हें ये भी पता है सैफर केस 2 टके का नहीं, ख़त्म हो गया। तोशा खाना केस में सज़ा वैसे उनकी मअतल है, और बाकी सिर्फ एक ये बचा है। हाँ, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने अपने अज़ाइम बताए, और इतने घटिया अज़ाइम सर, वक्त का वजीर कह रहा हो, एक ज़माने में हकीम सनाउल्लाह थे, ये उनके बनाए हुए तमाम केसेस इमरान खान से ख़त्म हो गए। बेशतर केसेस में केसेस ही ख़त्म कर दिए गए जितने इमरान खान साहब के ऊपर बनाए थे। वो अपने ज़ाइम का इजहार कर रहे हैं कि इमरान खान एक फितना है, अगर उसे जेल से बाहर निकालेंगे तो मुल्क की तबाही का बाइस बनेगा। पहले फितना तो पहले भी कहते थे, लेकिन फिर कुछ ऐसे की ज़ुबान में थोड़ी शीरनी आई थी, तो पहले फिर यहूदी एजेंट, फिर गैर मुल्की एजेंट, ये सब कहा गया।
نے کہا اگر وہ جیل سے باہر آ گئے نا، ڈر کتنا ہے، تو ملک کو تباہی کا باعث بنیں گے. اچھا، عمران خان کے خلاف نیا کیس بن سکتا ہے، یہ وزیر صاحب کہہ رہے ہیں. تلاش بھی کیا جا سکتا ہے، یہ بھی کوٹ ان کوٹ کر رہا ہوں، نیا کیس عمران خان صاحب کے خلاف. اور کوشش ہے اور ہماری ہونی بھی چاہیے کہ وہ جتنا عرصہ مہمان رہیں جیل میں رہیں اتنا بہتر ہے. دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، اپنی بدنیتی کا وقت کا وزیر خود اظہار کرا. دنیا کی کسی معظم معاشرے میں وزیر یہ کہہ سکتا ہے کہ ہماری نیت کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم کیس ڈھونڈ رہے ہیں، کیس بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم چاہتے ہی ہیں، اور یہ خود سے بنائیں گے، اور بہت خطرناک بات ہے. اور پھر اپنی بدنیتی کا اظہار وہ خود کر رہے ہیں. تو ان کو ڈر ہے بیسیکلی 27 تاریخ کا، ان کو یہ بھی ڈر ہے کہ اگر کوئی اصل کیس تو ہے نہیں، اگر ہوا تو عوام اس کے اوپر بھی یقین نہیں کرے گی، لیکن ان کو یہ پتا ہے کہ عمران خان جیل کے اندر بیٹھ کے کھا گیا ہے ان کے بیانیوں کو، ان کی کارکردگی کو، ان کی حکومت کو، اور ان کے تمام وہ جو گفتن شستن برخاستن والی چیزیں تھیں، ساری چیزیں، سارے انڈے ان کے توڑ دیے عمران خان نے جیل کے اندر بیٹھ کے. یہ باہر آئے گا تو کیا کرے گا؟ ایسے ہی کہتے ہیں نا، یہ تو بڑا کلیئر ہو چکی بات کہ ان لوگوں کو ڈر ہے کہ ڈیالہ جیل جائیں گے، اور پیپلز پارٹی کو یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف ہم نہیں، آپ ہی ہمارے ساتھ جائیں گے. ان کو یہ ہے ہی نہیں کہ حکومت سے جائیں گے تو گھر جائیں گے. ان کو یہ پتا ہے حکومت سے جائیں گے تو سیدھا سیدھا ڈیالہ جیل ہی جائیں گے. تو بہرحال خود سے باتیں بتا رہے ہو تو یہ بڑی معنی خیز ہے. ہاں بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کو ضرور تقویت مل رہی ہے، رانا ثناء اللہ اور اس طرح کے دیگر وزراء کی یہ باتیں سن کے. پنجاب میں آپ کو پتا تحریک چلانے کا اتنا آسان کام نہیں ہے، تو احتجاجی تحریک چلانی ہے تو عوامی رابطہ مہم کے لیے باقاعدہ طور پہ عمران خان صاحب نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے، اور عمران خان صاحب نے اس کو خود نوٹیفائی کروایا حماد اظہر صاحب کے ذریعے. تو عوامی رابطہ مہم چلانی ہے، احتجاجی تحریک چلانی ہے. اس کے لیے شیخ وقاص اکرم، سردار لطیف کھوسا اور علی اجاز بٹر کو، جی ہاں، اس کمیٹی میں بنایا گیا. جی یہ معاملات کو الائن کریں گے، عوام کو موٹیویٹ کریں گے، اور ان احتجاجی تحریکوں کے حوالے سے کس کس پلیٹ فارم کو استعمال کرنا ہے. اور یعنی یہ طے ہو گیا کہ عمران خان صاحب تحریک چلانے کے لیے وہ بھی پنجاب سے اس کے آغاز کے لیے بالکل تیار ہے، اور متحرک خود ہو گئے عمران خان صاحب. تو ڈیفینیٹلی چیز ہے، کیونکہ آج لاہور میں لائرز کنونشن کو تو ویسا تو جلسہ کر نہیں سکتے، تو 44 ہے، وکیلوں کو کیسے روکیں گے؟ تو لائرز کنونشن ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے MNAs ہوں گے، اس میں لطیف کھوسا صاحب ہیں، بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، اور دیگر ہیں. اور یہ وہی لوگ ہیں جن کو پنجاب میں متحرک کرنے کا کہا گیا ہے، اور یہ موٹیویٹ کریں گے. میں نے بولا جلسے کرنے کی لوگ اجازت نہیں ہے، تو انہوں نے کہا اس پلیٹ فارم کو استعمال کریں، اور یہ بھرپور آج کا یہ ایونٹ ہونے جا رہا ہے، اس کو کوئی دفعہ 144 نہیں روک سکتی. اور وکلا کا پلیٹ فارم استعمال کرنا ڈیفینیٹلی بہتر چیز ہی ہے. ادھر پاکستان تحریک انصاف نے ایک اور اسٹیپ اٹھایا، اور بڑا تگڑا اسٹیپ اٹھایا، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے وزیر پاکستان کی وزیر اعظم کے لیے، وزارت دفاع کے لیے، جنہوں نے کہا چاہے کچھ بھی ہو، کنسنسس ڈیولپ ہو یا نہ، کوئی مانے یا نہ مانے، یہ آپریشن عزم استحکام ہر حالت میں ہوگا. ٹھیک ہے، کابینہ نے اس کی منظوری دے دی. وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے یہ بات کی تھی. تو عمران خان صاحب کی ہدایت پر جی قبائل امن جرگے کے بعد نا آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا اعلان کر دیا گیا. تمام سیاسی جماعتیں جن کا تعلق خصوصاً KPK سے اور KPK کا سٹیک ہولڈرز ہیں، جس میں آلریڈی میں آپ کو بتاتا ہوں جمعیت علماء اسلام، جس میں پاکستان تحریک انصاف خود، جماعت اسلامی، ANP، یہ تمام کی تمام جماعتیں اس کے اندر شامل ہوں گی. ان تمام کو مدعو کیا گیا ہے، رائے سازی ہوگی، آپریشن عزم استحکام پر بات کی جائے گی، اور بتایا جائے گا کہ کابینہ کی توسیع کے بغیر کیسے کوئی آپریشن کیا جا سکتا ہے. بہت اہم بات ہے جی، بہت اہم ہے. پورا صوبہ، کیونکہ مین آپریشن یہی ہونا ہے، اور اس صوبے کے تمام سٹیک ہولڈرز کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا اعلان کیا. دیکھتے ہیں خواجہ آصف صاحب یہ آپریشن کروا سکتے ہیں تو کروا کے دیکھ لیں، کیونکہ پبلک کے جو نمائندے ہیں وہ اس کی مخالفت میں چل رہے ہیں. پھر بول رہا ہوں زیادہ بہتر ہوتا پارلیمنٹ میں اس معاملے کو لایا جاتا، بحث کرائی جاتی، کنونس کیا جاتا اس آپریشن سے کسی کو کیسے انکار ہو سکتا. لیکن جس طریقے سے ہے، جی ہاں، یہ تھوڑا مشکل ہے. وہی کہا نا مولانا فضل الرحمان نے کہ جس اجلاس کے اندر وردی والا بیٹھا تو کیا بات وردی والے کی سنی جائے گی یا نہیں سنی جائے گی؟ سوال کوشچن مارک کے ساتھ انہوں نے بات بولی. ہاں ادھر وہ جو فیصل کریم کنڈی صاحب جو بار بار وزیر اعلیٰ KPK گنڈا پور صاحب کے اوپر تنقید کر رہے تھے نا، گریڈ بند کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا کہ چوروں کو پڑ گئے مور، یہی کہیں گے. ہاں جی. تو فیصل کریم کنڈی صاحب بڑی باتیں کر رہی تھی.
وہ خود پاسکو کے جی 7 ماہ کے نادائندہ نکلے ہیں. انہوں نے ستمبر آخری بل دیا ستمبر 2023 کو 21,46,000 گورنر فیصل کریم کنڈی انہوں نے واپڈا کے پیسے دینے پاسکو کے پیسے دینے. ہے نا مزے کی بات. پھر کہتے ہیں زبانوں سے تاثیر ختم ہو گئی ہے. جب حکمران ایسے ہوں گے تو خاک تاثیر ہوگی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.